اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حالات اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنا حال نہ بدلے۔ قرآن کی آیت ہے، ہم نے پڑھا ہے کبھی اس کو، اللہ تعالیٰ کسی قوم کے معاملے کو، حالات کو، اس کے ساتھ اپنا معاملہ تب تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنے حال کو نہ بدلے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ حالات بدلیں باہر کے، ہم کو اپنے حالات صحیح کرنے ضروری ہیں۔ ہمارا اللہ سے تعلق کیا ہے، ہمارا دین سے معاملہ کیا ہے، انسان کا جو معاملہ اللہ کے دین کے ساتھ ہے، اس کی نگاہ میں اللہ کے دین کی جتنی قدر ہے، اس کی نگاہ میں قرآن سنت کی پیروی کی جتنی اہمیت ہے، اللہ کی نگاہ میں اس کی اتنی قیمت ہوگی۔ لہٰذا ایک انسان کو چاہیے اور ہم سب کو چاہیے کہ اگر ہم چاہتے ہیں حالات بدلیں، اس کے لیے ہم کو خود یہ کوشش کرنی پڑے گی کہ جو نتائج سامنے آ رہے ہیں اس کو بدلنے کے لیے اسباب کو ہم بدلیں، حالات کی اصلاح ہم کریں، اور اس دور میں ہم کو کیا کرنا چاہیے۔